بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان. ناظرین کرام اور خواتین اسلام, دل کی بیماریاں اس طویل عنوان کا ایک اور اہم حصہ لے کر میں آپ کے درمیان موجود ہوں. آج ہم ایک اور بیماری کا تذکرہ کریں گے جو بیماری بسا اوقات بعض دلوں کو متاثر کرتی ہے, بعض دلوں میں گھر کر جاتی ہے, تب پھر انسان کا دل اس کا اثر قبول کرتا ہے اور قبول کرنے کے بعد انسانی زندگی پر اس کے غلط اثرات ہمیں الگ الگ شکلوں میں, الگ الگ صورتوں میں نظر آتے ہیں. ہم آج جس بیماری کا تذکرہ کرنے جا رہے ہیں اس بیماری کا نام ہے گناہوں کی محبت, دل کے اندر گناہوں کی محبت پالنا. ناظرین کرام, قرآن مجید کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک بہت بڑی حقیقت کا تذکرہ کیا, اور وہ یہ ہے کہ اللہ نے فرمایا ولكن الله حبب اليكم الايمان, لیکن اللہ تعالی نے تمہارے نزدیک ایمان کو محبوب بنا دیا. وزینه فی قلوبکم, اور اللہ تعالی نے اسے تمہارے دلوں میں مزین کر کے بٹھا دیا ہے. وکرہ الیکم الکفر والفسوق والعصیان, اور اللہ تعالی نے تمہارے نزدیک کفر کو, فسوق یعنی نافرمانی کے کام کو, وکرہ الیکم الکفر والفسوق والعصیان, اور تمہارے نزدیک کفر کو ناپسندیدہ بنا دیا ہے, فسوق اللہ تبارک و تعالی کی بندگی سے آگے نکل جانے کو ناپسند بنا دیا ہے, والعصیان اللہ تعالی کے حکم سے سرتابی, اللہ تعالی کی نافرمانی یا معصیت کو اللہ تعالی نے ناپسندیدہ بنا دیا ہے. اس آیت کا مفہوم بہت ہی واضح اور صاف ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ایک مومن کے دل میں ایمان کی محبت رکھی ہے. ایک مومن ایمان اور ایمان کی تفصیلات, ایمان کے جو اعمال ہیں, ان تمام کے اندر آدمی کشش اپنے اندر پاتا ہے, یہی اصل ہے. اور اس کے مقابلے میں جہاں تک کفر کی بات ہے, بے دینی کے کام کی بات ہے, اللہ کی نافرمانی کی بات ہے, یہ تمام چیزیں فطری طور پر اللہ تعالیٰ نے انسان کے نزدیک ناپسندیدہ بنائی. سورہ حجرات کی اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی سچائی بیان کی ہے. ہماری اور آپ کی یہ روز مرہ کے جو معمولات ہیں ان میں ان آیتوں سے بہت بڑا پیغام ملتا ہے, اور وہ پیغام یہ ہے کہ ہم نیکی سے محبت کرنے والے اور برائی سے نفرت کرنے والے بن کر جئیں. وہ اپنے اندر کی نیکی ہو, وہ باہر کی نیکی ہو, وہ اپنے اندر کی برائی ہو, وہ اپنے سے باہر کی برائی ہو, نیکی سے آدمی محبت ہی کرے, برائی سے آدمی نفرت ہی کرے. اور بالخصوص باہر سے پہلے, زمانے سے پہلے آدمی خود اپنے بارے میں یہ اصول اپنائے, یہ ضابطہ اختیار کرے کہ میں اپنے خیر سے محبت کروں گا اور اپنے شر سے خود مجھے نفرت ہوگی, اپنی برائی سے خود میں ناراض رہوں گا, اپنی برائی کو میں خود ناپسند کروں گا, اپنی برائی کو میں برائی ہی سمجھوں گا, میری اپنی برائی سے مجھے کبھی محبت نہیں ہوگی. دیکھیے ایک بات یاد رکھیے, انسانی طبیعت ایک ہے کہ اسے خواہشات اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر ڈال کر
آزمائش کا ایک موقع دیا ہے. اللہ نے انسان کو پیدا کیا تو انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے خواہشات کا حصہ رکھا ہے. خواہشات جو انسان کو ابھارتی ہیں, کھینچتی ہیں, مائل کرتی ہیں دنیا کی ان تمام چیزوں کی طرف جہاں سے وہ لذتوں کو اخذ کر سکیں, لذتوں کو اپنا سکیں, لذت کو حاصل کر سکیں. ان خواہشات کا پایا جانا, اسے برائی کی محبت نہیں کہہ رہے ہیں, لیکن ان خواہشات کی پیروی میں, خواہشات کی تکمیل کو پسند کرنا, اور جیسے میں ہمیشہ یہ آپ کے سامنے بات واضح کرتا آیا ہوں کہ خواہشات اسلامی شریعت کی نظر میں دبانے کی چیز نہیں ہیں, لیکن اسلامی شریعت کہتی ہے کہ اپنی خواہشات میں سے کون سی خواہش پوری کرنی چاہیے اور کس حد تک پوری کرنی چاہیے, یہ اسلامی شریعت نے آپ کو بتلا دیا ہے. اسلامی شریعت نے آپ کو یہ سمجھا دیا ہے, یہ تفصیل آپ کو دے دی ہے. آپ اپنی خواہشات کو پورا کیجئے جن کا پورا کرنا جائز ہے, اور اس حد تک پورا کیجئے جس حد تک پورا کرنا جائز ہے. اگر اس حد تک کرتے ہیں تو یہ بالکل ٹھیک ہے, لیکن آدمی اس سے آگے بڑھ کر اگر خواہشات کی تکمیل کرنا چاہتا ہے اور اس تکمیل کر کو پسند کرتا ہے, یہ حد سے بڑھ کر اپنی خواہشات کو پورا کرنے کا جو جذبہ ہے, اس جذبے کو بندہ پسند کرتا ہے اور اسے اپنانا چاہتا ہے, تو یہ ہے نافرمانی یا برائی سے محبت, معصیت سے محبت کرنا, برائی سے محبت کرنا. یہ کب ہوتا ہے؟ یہ ہوتا اس وقت ہے جب انسان اچھائی کو چھوڑ دیتا ہے, اچھائی کو بھلا دیتا ہے. انسان جب برائی ہی برائی میں جیتا ہے تو پھر برائی سے اسے محبت ہو جاتی ہے. آپ جانتے ہیں ایک معمولی سا فقیر بھی ایک جھونپڑے میں رہتا ہے جہاں آسائش کا کوئی سامان نہیں, بارش ہو تو پانی ٹپکے, چھت ٹپکنے لگے, اور اگر ہوائیں چلے تو یہ اندیشہ ہو کہ پتہ نہیں جھونپڑا اڑ کے کہاں چلا جائے, اور مختلف حوادث پیش آئیں تو پتہ نہیں کب جل جائے, ختم ہو جائے. آدمی کو طرح طرح کی پریشانیاں رہتی ہیں, لیکن اس جھونپڑے میں بھی اگر آدمی ایک مدت گزار لیتا ہے, ایک وقت نکال لیتا ہے, تو پھر اس جھونپڑے سے بھی انسان کو محبت ہو جاتی ہے. انسانی طبیعت ہے کہ جس چیز میں جیتا ہے, جیتے جیتے وہ مقام بھی آتا ہے کہ اس مقام سے اسے خود بخود محبت ہونے لگتی ہے, اس جگہ سے خود بخود اسے محبت ہونے لگتی ہے. یہی معاملہ برائیوں سے محبت کا بھی ہے کہ وہ برائی جسے اللہ تعالیٰ نے فطری طور پہ ناپسندیدہ قرار دیا, اللہ تعالیٰ نے انسان کو فطرت اسلام پر پیدا کیا, خیر کی محبت پر پیدا کیا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِیفًا, آپ دین کے راہ پر اپنے رخ کو, اپنے چہرے کو سیدھا رکھیے. فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا, یہ اللہ تعالیٰ کی پیدا کردہ وہ فطرت ہے جس پر انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے. اور آگے اللہ نے کہا لا تبدیل لخلق اللہ, اللہ کی پیدا کی گئی اس فطرت کو تبدیل نہ کرو. لیکن انسان ہوتا کیا ہے؟ برائی کرتا ہے. آپ نے سنا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ بندہ جب گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پہ ایک سیاہ دھبا لگا دیا جاتا ہے, پھر اگر وہ توبہ کرتا ہے تو توبہ کرنے پر اللہ تعالیٰ اس دھبے کو مٹا دیتے ہیں, دل پھر سے چمکنے لگتا ہے, روشن ہو جاتا ہے. لیکن اگر توبہ نہیں کرتا, دوبارہ کوئی گناہ کرتا ہے, ایک اور دھبا لگتا ہے. اور ایسے توبہ نہ کر کے یا توبہ سے زیادہ گناہ کر کے پے در پے اگر دھبے لگتے جائیں, اللہ کے نبی نے فرمایا یہاں تک کہ ایک نوبت وہ بھی آتی ہے کہ سارا کا سارا دل جو ہے ایک دم سیاہ ہو جاتا ہے, کالا پڑ جاتا ہے سارا دل. اور یہ ضائع ہونے کے بعد دوسری کیفیت کیا ہوتی ہے؟ کہا پھر وہ کیفیت بھی ہوتی ہے معنوی اعتبار سے کہ لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا, کہ پھر نیکی نیکی نظر نہیں آتی, برائی برائی نظر نہیں آتی, نیکی کو نیکی نہیں سمجھتا, برائی کو برائی نہیں سمجھتا. کل کوزی مجقیہ, الٹے لوٹے کی طرح, کہ لوٹا تو ہے لیکن الٹا ہونے کی وجہ سے چاہے کتنا پانی آپ ڈالیے وہ پانی کو سنبھال کر رکھنے کے بجائے سارے پانی کو بہ کر زمین پر جانے دیتا ہے, دل ویسے ہی الٹے لوٹے جیسا ہو جاتا ہے. اور پھر اس کے بعد وہی کیفیت پیدا ہوتی ہے کہ جب اس مقام پہ پہنچ جاتا ہے, دل کالا پڑ چکا ہے, نیکی کو نیکی نہیں سمجھتا, برائی کو برائی نہیں سمجھتا, الٹے لوٹے جیسی کیفیت ہو گئی, تو پھر اس کے بعد اس کی یہ بھی کیفیت ہوتی ہے کہ بندہ اسی کیفیت میں ایک لمبی مدت تک جیتا ہے, تو پھر اس دل کے اندر اندھیرے گھر کرنے لگتے ہیں. اور جب اندھیروں کا یہ مسافر بن جاتا ہے یا اندھیروں کا مکین بن جاتا ہے, تو پھر انہی اندھیروں سے اسے محبت ہو جاتی ہے, وہ انہی اندھیروں کا چاہنے والا, انہی اندھیر کوٹریوں میں رہنا اسے پسند آتا ہے, پھر روشنی سے وہ گھبراتا ہے, روشنی سے وہ دور بھاگتا ہے, وہ خیر سے پھر بدکتا ہے اور برائی سے اسے محبت ہو جاتی ہے. اور اگر یہ کیفیت ہوتی ہے
برائی سے اگر کسی کو محبت ہو جائے، برائی کو چاہنے والا کوئی بن جائے اور برائی کو اس درجے میں جا کر اپنانے والا بن جائے، تب پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ انتہائی خطرناک قسم کی صورتحال سے دوچار ہے۔ ناظرین کرام، معلوم یہ ہوا کہ برائی سے محبت کرنا یہ انسان کی فطرت نہیں، برائی سے نفرت کرنا اس کی فطرت ہے۔ لیکن اگر آدمی جب اپنی فطرت کو بدلنے لگتا ہے، جب اپنے آپ کو سنبھال نہیں پاتا، تو اس مقام پر بھی پہنچتا ہے جہاں اسے برائی سے محبت ہو جاتی ہے، اور یہ دل کے لیے بڑی ہی خطرناک بیماری ہے۔ آپ سوچیں، بندہ برائی کو برائی سمجھتا ہے، تب بھی اس برائی سے بچنے کے لیے اسے کوشش کرنی پڑتی ہے، اپنے آپ سے جنگ لڑنی پڑتی ہے۔ جی، گناہ کو گناہ سمجھتا ہے، برائی کو برائی سمجھتا ہے، پھر بھی اس کے باوجود اس گناہ سے بچنے کے لیے اسے مجاہدہ کرنا پڑتا ہے، اسے کوشش کرنی پڑتی ہے، اسے جد و جہد کرنی پڑتی ہے، اسے پورا زور لگانا پڑتا ہے۔ تو سوچئے، اگر برائی سے نفرت کے بجائے وہ محبت کرنے والا ہو جائے، تو برائی پھر اس کے لیے کتنی آسان ہو جائے گی، وہ برائی میں کس گہرائی تک اترے گا آپ اور میں اندازہ نہیں لگا سکتے۔ اسی لیے دل کی بیماریوں میں سے خطرناک بیماری ہے برائی سے محبت ہو جانا، برائی کی نفرت صرف ختم ہونا نہیں، برائی کو پسند کرنے والا ہو جانا، جو کہ انسان کی اس فطرت کے خلاف ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو عطا کی ہے، یا جس فطرت پر انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا فرمایا ہے۔ اور جب انسان اس کیفیت تک پہنچ جاتا ہے جہاں وہ برائی سے محبت کرنے لگتا ہے، تو پھر وہیں وہ مقام بھی آتا ہے جہاں برائی کرنے میں اسے فخر بھی محسوس ہوتا ہے، شرمندگی کے بجائے اسے فخر محسوس ہوتا ہے۔ آپ جانتے ہیں کتنے ایسے لوگ ہیں جو برائی کرتے ہیں اور برائی کرنے کے بعد شرمندہ رہتے ہیں، یا کتنے ایسے لوگ ہیں جو برائی کرتے ہیں لیکن برائی کرنے کے لیے تنہائیاں ڈھونڈتے ہیں، ایسی جگہ جاتے ہیں جہاں کوئی انہیں دیکھ نہ سکے، کوشش کرتے ہیں کسی کو پتہ نہ چلے، لیکن بسا اوقات خرابی اس درجے تک بھی پہنچتی ہے کہ آدمی برائی کو علل اعلان کرنے میں زیادہ فخر محسوس کرتا ہے، علل اعلان کرنے میں زیادہ فخر محسوس کرتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی بات بیان فرمائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کل امتی معاف الا المجاہرون، میری امت کے سارے گنہگار معاف کر دیے جائیں گے، الا المجاہرون، مگر وہ لوگ جو علل اعلان گناہ کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا، صحابہ کے لیے بات یہ تھی کہ وہ علل اعلان گناہ کیسے ہوتا ہے، اللہ کے نبی نے صحابہ کی اس کیفیت کو دیکھ کر، خود اللہ کے نبی نے یہ بات واضح کر دی، کہا کہ طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آدمی گناہ تو تنہائی میں کرتا ہے، رات میں کرتا ہے جہاں اللہ نے اس پر پردہ ڈالا ہوا تھا، صبح آ کر لوگوں کے سامنے بڑے فخر سے بیان کرتا ہے کہ میں نے رات میں یہ اور یہ کیا اور ایسے کیا، اپنے گناہوں کو وہ فخر کے ساتھ بیان کرتا ہے۔ گناہوں کو فخریہ بیان کرنا، اللہ کے نبی نے اسے مجاہر کہا، علل اعلان گناہ کرنے والا کہا، تو خود علل اعلان گناہ کرنے والا کتنا زیادہ برا انسان ہوگا آپ اور میں اندازہ لگا سکتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی رحمت سے کت قدر دور جانے والی یہ بات ہے۔ یہ کیفیت کب پیدا ہوتی ہے؟ یہ مجاہرت، علل اعلان گناہ کرنے کا یہ کیفیت کب پیدا ہوتی ہے؟ جب بندہ گناہوں سے محبت کرنے والا ہو جائے، گناہ کو گناہ نہ سمجھے، اور جب بندہ گناہوں کو گناہ نہ سمجھ کے قابل فخر چیز سمجھ لے۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ سے، چوتھی صدی کے ایک عالم دین ہیں جن کی ایک کتاب ہے المجالسۃ وجواہر العلم، اس کتاب کے اندر حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کا ایک اثر نقل کیا ہے۔ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، من تعزز بالمعصیہ، جو آدمی معصیت یعنی گناہ کرنے میں فخر محسوس کرتا ہے، جو آدمی گناہ کرنے میں فخر محسوس کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ذلت سے دوچار کر کے چھوڑتے ہیں، اللہ تعالیٰ اسے ذلیل کر کے چھوڑتے ہیں، اور ذلت اس کا مقدر بن کر رہتی ہے۔ یہ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کہا کرتے تھے کہ جو آدمی گناہ کرنے میں فخر محسوس کرے، اس آدمی کو ذلت سے دوچار کیا جاتا ہے۔ ناظرین کرام اور خواتین اسلام، برائی سے محبت کرنا دل کی ایک خطرناک بیماری ہے، اور برائی سے محبت یہ انسان کو برائی کو اختیار کرنے میں اتنی زیادہ آسانیاں فراہم کرتی ہے کہ ہم اور آپ تصور نہیں کر سکتے کہ آدمی کتنی آسانی سے پھر گنہگار بنتا چلا جاتا ہے۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک اثر مروی ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس مکتوب لکھ بھیجا، ایک خط لکھ کر بھیجا، اور یہ خط صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین کے درمیان یہ معاملہ تھا، خاص طور پہ حضرت معاویہ ملک شام میں رہتے تھے
اور وہاں صحابہ کی تعداد نسبتاً کم تھی بنسبت دوسرے مدینہ وغیرہ کے مقابلے میں. تو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان صحابہ سے خط و کتابت کا سلسلہ جاری رکھتے تھے، مختلف چیزیں سوالات کی شکل میں پوچھا کرتے تھے، ان کے جوابات دیا کرتے تھے. مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسے ہی ایک موقع پہ خط لکھا تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بات بڑی اہم لکھی، کہا کہ بندہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی معصیت اختیار کرتا ہے، جب اللہ تعالیٰ کی معصیت اختیار کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے یہ سزا دیتے ہیں کہ جو کل تک اس کی تعریف کر رہا تھا آج وہی خود اس کی مذمت میں لگا دیا جاتا ہے. جو آپ کی تعریف کرنے والا تھا وہ آپ کی برائی کرنے والا بن جاتا ہے. یہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بطور نصیحت کے لکھ بھیجا. ناظرین کرام، اہل علم کے پاس ایک بڑا اہم مسئلہ ہے جو ہمارے اپنے موضوع سے بڑا گہرا تعلق رکھتا ہے، اور وہ مسئلہ کیا ہے؟ وہ مسئلہ یہ ہے، اگر کوئی آدمی گناہ سے محبت اپنے دل میں بٹھائے رکھتا ہے، گناہ نہیں کرتا لیکن گناہ سے محبت اسے اچھا لگتا ہے، جب بھی اس گناہ کا تذکرہ آتا ہے یا گناہ کا موقع، شوق دل میں بڑھتا ہے اور آدمی ارادہ کرتا ہے کہ میں وہ گناہ کروں گا، آدمی ارادہ کرتا ہے، تو گناہ سے جب محبت دل کے اندر پائی جاتی ہے، کیا یہ گناہ ہے؟ اس نے گناہ نہیں کیا لیکن گناہ سے محبت اس کے دل میں پائی جاتی ہے. اہل علم میں سے ایک بڑی تعداد اس بات کی قائل ہے کہ ہاں، اگر کوئی آدمی گناہ سے محبت رکھتا ہے، ایک ہوتا ہے گناہ کا خیال آنا، اس پر اللہ تعالیٰ کے پاس مؤاخذہ نہیں، اس پر اللہ تعالیٰ کے پاس پکڑ نہیں، گناہ کا خیال آئے اس پر جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے پکڑ نہیں، لیکن اگر آنے والے خیال کو آدمی اپنے دل میں بٹھائے اور اس میں لذت محسوس کرے اور اس کا ارادہ اپنے دل میں رکھے، اس سے محبت کرے، اسے پسند کرے، گناہ کو پسند کرنا، گناہ سے محبت کرنا دل کے اندر کرتا ہے، تو کہا یہ دل کا عمل ہے، یہ قلبی عمل ہے، اور اس کے بدلے میں بندے کو گناہ لازم آتا ہے. اہل علم کی ایک بڑی تعداد اس بات کی قائل ہے کہ گناہ سے ایسی محبت بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس قابل مؤاخذہ. اس کے مقابلے میں اگر کسی بندے کا یہ معاملہ ہے کہ وہ بندہ گناہ کا شوق رکھتا ہے، گناہ کا خیال اس کے اندر پیدا ہوتا ہے، گناہ کی خواہش اس کے اندر پیدا ہوتی ہے، اور وہ گناہ کو خواہش ہونے کے باوجود چھوڑ دیتا ہے، تب پھر یہ گناہ کو چھوڑ دینا، خواہش ہونے کے باوجود چھوڑ دینا، یہ بہت بڑی نیکی شمار کی جاتی ہے. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات نقل کی ہے کہ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس لوگوں نے یہ سوال لکھ کر بھیجا کہ اے عمر، دو لوگ ہیں، ایک آدمی ہے جس کے دل میں گناہ کا خیال نہیں آتا، وہ گناہ سے بچتا ہے، یعنی گناہ کی طرف شوق نہیں، گناہ کی طرف میلان نہیں، لیکن وہ گناہ سے بچ جاتا ہے، اور دوسرا آدمی وہ ہے کہ گناہ کی طرف اس کا شوق ہے، اس کا دل کھینچتا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ اپنے آپ کو گناہ سے بچا لیتا ہے. کیا یہ دونوں برابر ہیں؟ کیا یہ دونوں برابر ہیں؟ دونوں نے اپنے آپ کو گناہوں سے بچایا، لیکن ایک وہ ہے جس کے اندر گناہ کی کشش نہیں پیدا ہوئی، دوسرا وہ جس کے اندر گناہ کی طرف کشش پیدا ہوئی، لیکن دونوں کے دونوں رک گئے. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب لکھ بھیجا، کہا کہ وہ آدمی جس کے دل میں گناہ کی خواہش پیدا ہوئی پھر بھی اس نے اپنے آپ کو روکا، وہ تو اونچے درجے والا مومن ہے، اونچے درجے والا مسلمان ہے. کہ اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی، اللہ تعالیٰ نے کہا یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کو اللہ تعالیٰ نے تقوی کے معیار کے لیے منتخب کیا ہے، تقوی عطا کرنے کے لیے منتخب کیا ہے، اللہ تعالیٰ کی مقرب بندوں میں شمار ہوتا ہے. یہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا. اسی لیے آپ یہ بات جانتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو اس بات کی ایک تو تعلیم دی جیسے اب تک ہم نے ذکر کیا کہ گناہ سے نفرت کریں، گناہ سے محبت نہ کریں، لیکن اگر گناہ کی محبت، گناہ کا خیال پیدا ہو بھی گیا ہے، اپنے آپ کو روک لیں، قدم پیچھے ہٹا لیں، مجاہدہ کریں، اپنے نفس سے مقابلہ کریں، اپنے نفس سے جیتنے کی کوشش کریں کہ میں تجھے میرے اوپر غالب آنے نہیں دوں گا، میں تجھے آگے بڑھنے نہیں دوں گا. آدمی اگر یہ مجاہدہ کرتا ہے تو پھر یہ برائی سے محبت انسان کے اندر گھٹتی چلی جاتی، اور ایسا مجاہدہ کرنے والے کی فضیلت اللہ کے نبی نے بیان فرمائی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی اسرائیل کے تین لوگوں کا واقعہ نقل کیا جو ایک غار میں جا کر پھنس گئے تھے. ہوا یہ تھا کہ وہ نکلے کہیں، راستے میں زبردست طوفانی بارش ہونے لگی، تو پناہ لینے کے لیے غار کے اندر گئے، وہ غار کے اندر بارش اور طوفان سے بچنے کے لیے گئے تھے، لیکن ہوا یہ کہ طوفان کے زور پر ایک چٹان لڑکتے ہوئے آئی اور غار کا جو دروازہ تھا اس پر جم کر بیٹھ گئی.
اب یہ لوگ اندر ہیں باہر کی دنیا کو پتا نہیں کہ کوئی اندر ہے اور اندر والوں کی طاقت یا ان کے بس میں یہ بات نہیں ہے کہ وہ اپنے بل پر اپنے زور پر اس چٹان کو ہٹا کر باہر نکل آئیں موت آنکھوں کے سامنے دکھائی دے رہی ہے مرنا ایک طرح سے یقینی نظر آتا ہے کہ جینے کے کوئی اسباب تو یہاں ہے نہیں اب مسئلہ بس یہ ہے کہ کب موت آئے گی کتنے دن زندہ رہیں گے ایسے موقع پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ ان تینوں نے کیا کیا اپنی اپنی زندگی کے سب سے بہتر عمل کو یاد کیا اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ یہ عمل میں نے یہ عمل خالص تیری رضا کے لیے کیا تھا اللہ تعالیٰ اگر تو نے میرے اس عمل کو پسند کیا ہے تو یہاں سے میرے نکلنے کا سامان میسر کر دے اس چٹان کو ہٹا دے انہوں نے دعا کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ ہر ایک آدمی کی دعا کے بعد چٹان کھسکتی گئی تینوں کی دعا کے بعد ہوا یہ کہ ان کے نکلنے کا راستہ بن گیا موت کو اپنی آنکھوں سے دیکھنے کے باوجود ایک طرح سے یعنی موت کو قریب آتے ہوئے محسوس کرنے کے باوجود بھی وہ ایک طرح سے بڑی آسانی کے ساتھ پھر زندگی کی طرف لوٹ آئے وہ تین لوگ اور تین جو نیکیاں انہوں نے اپنی ذکر کی ان میں سے ایک آدمی وہ بھی تھا جس نے یہ بات ذکر کی کہ اے اللہ تبارک و تعالی میری اپنی ایک چچا زاد بہن تھی اور میرے نفس میں اس کے لیے غلط جذبات تھے میں نے ہر طرح سے اسے کو کوشش کی ورغلایا بہکایا کہ کسی طرح وہ مجھے موقع دے دے کہ میں اس سے اپنی ضرورت پوری کر لوں اس سے برائی کر لوں بدکاری کر لوں دل کو وہ جو برائی کی محبت ہے مجھے جو ہے اس کے ساتھ وقت گزارنے کی یا اس کے ساتھ برائی کرنے کی جو خواہش ہو رہی ہے میں اس کو کسی طرح پورا کر لوں یہ میرے دل کے اندر خواہش پیدا ہوئی اے اللہ تعالیٰ اس نے موقع نہیں دیا اس لڑکی نے کبھی موقع نہیں دیا پھر ایسا ہوا کہ ایک موقع پر وہ مجبور ہو گئی اس کی اپنی کوئی ضرورت درپیش آئی اس قدر زیادہ مجبور ہوئی کہ وہ آئی اور آ کر اس نے کہا مدد کر دو میں نے کہا مدد کر دوں گا شرط یہ ہے کہ تم اپنے آپ کو میرے حوالے کر دو وہ تیار ہو گئی مجبور ہو کر تیار ہو گئی میں نے اس کی مدد کر دی اور اس کے بعد جب اس سے برائی کرنے کا موقع ہوا آپ دیکھیں برائی کی محبت بھی تھی برائی کے لیے کوشش بھی تھی برائی کے سارے راستے اس نے اختیار کر لیے یہاں تک کہ کہتا ہے میں بالکل اس سے برائی کرنے کے آخری مرحلے میں تھا بالکل آخری مرحلے میں تھا کہ اس عورت نے کہا اس لڑکی نے کہا کہ اتق اللہ اللہ سے ڈر ولا تفض الخاتم الا بحق اور بدکاری کرنے کی یہ جو تمہاری کوشش ہے اسے ناجائز طریقے سے پورا نہ کر اس نے یہ کہا تو اے اللہ تبارک و تعالی میں نے اسے چھوڑ دیا چھوڑ کر میں واپس لوٹ آیا ناظرین کرام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا نتیجہ کیا سنایا اللہ تعالیٰ نے اس عمل کو پسند بھی کیا قبول بھی کیا اور غار سے اسے نکال باہر کیا معلوم یہ ہوا کہ برائی سے محبت ہو جانا یہ انتہائی خطرناک قسم کا مرض ہے لیکن اگر کوئی آدمی مجاہدہ کرے مقابلہ کرے زور لگائے اپنے آپ کو روکنے کی کوشش کرے تو برائی کی محبت کے ساتھ گناہ سے بچ جانے والا بڑا مجاہد آدمی ہے بڑا جوان مرد آدمی ہے بڑا طاقتور آدمی ہے اور بڑا پہلوان آدمی ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے اس حدیث کو بیان کر دراصل یہی پیغام دیا ہے کہ نفس میں برائیوں کے تعلق سے نفرت ہو لیکن اگر کبھی نفس بگڑ کر اس مقام پر بھی پہنچ گیا جہاں برائی کرنے میں تمہیں مزہ آئے جہاں تمہیں برائی اچھی لگے برائی سے محبت بھی ہو جائے اس مقام پر بھی اگر تم پلٹ کر آؤ گے اللہ تعالیٰ کے پاس تمہارا درجہ بہت ہی زیادہ بڑا ہوگا ناظرین کرام آج کی اس ایپیسوڈ میں ہم نے آپ کے سامنے دل کی ایک اور بیماری کا تذکرہ کیا وہ ہے گناہ سے محبت برائی سے محبت یہ برائی سے محبت ہم نے جیسے کہا یہ فطرت سے بغاوت ہے فطرت کے خلاف ہے آدمی کو چاہیے کہ اسلام نے جس فطرت پر ہم اور آپ کو پیدا ہونے والا بتلایا ہے اللہ نے ہم اور آپ کو جس فطرت پہ پیدا کیا ہے وہ ہے وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصِيَانَ کفر کو اللہ تعالیٰ کی بندگی سے نکل جانے یا اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنے کو اللہ تعالیٰ نے ناپسندیدہ بنایا ہے اسی فطرت پر ہم اور آپ باقی رہیں اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے اس بیماری سے اور اللہ تعالیٰ قلب سلیم کے دولت ہم سب کو نصیب فرمائے آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین